میں شاعر ہوں تو اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں اس حسین اسرار کے بارے، بتائیں تو بھلا کیا ہے، محبت آخرش ہے کیا؟ وسیع میں ہنس کے کہتا ہوں کسی پیاسے کو اپنے حصے کا پانی پلانا بھی محبت ہے۔ بھور میں ڈوبتے کو ساحلوں تک لے کے جانا بھی محبت ہے۔ کسی کے واسطے ننھی سی قربانی محبت ہے۔ کہیں ہم راز سارے کھول سکتے ہوں مگر پھر بھی کسی کی بے بسی کو دیکھ کر خاموش رہ جانا محبت ہے۔ ہو دل میں درد ویرانی مگر پھر بھی کسی کے واسطے جبرن ہی ہونٹوں پر ہنسی لانا، زبردستی ہی مسکانا محبت ہے۔ کہیں بارش میں سہمے بھیگتے بلی کے بچے کو، ذرا سی دیر کو گھر لے کے آنا بھی محبت ہے۔ کوئی چڑیا جو کمرے میں بھٹکتی آن نکلی ہو تو اس چڑیا کو پنکھے بند کر کے راستہ باہر کا دکھلانا محبت ہے۔ کسی کے زخم سہلانا، کسی روتے ہوئے کے دل کو بہلانا محبت ہے۔ کہ میٹھا بول، میٹھی بات، میٹھے لفظ سب کیا ہے؟ محبت ہے۔ محبت ایک ہی، بس ایک ہی انسان کی خاطر مگن رہنا، ہما وقت اس کی باتوں خوشبوؤں میں ڈولنا کب ہے؟ محبت اس کی زلف کے بل کھولنا کب ہے؟ محبت کے ہزاروں رنگ، لاکھوں استعارے ہیں، کسی بھی رنگ میں ہو یہ مجھے اپنا بناتی ہے، یہ میرے دل کو بھاتی ہے، یہ میرے دل کو بھاتی ہے۔ Thank you.